अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मोहम्मद अयूब और आप देख रहे हैं डेली न्यूज़ टीवी। नाजरीन, अफ़गानिस्तान से कुछ अहम और ताज़ा तरीन इन्फॉर्मेशन है जो कि मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूं। एक इन्फॉर्मेशन है, पंजशेर वैली में तालिबान ने जो है रेजिस्टेंस फोर्स के अहम कमांडर को जो है हलाक किया है। ये कमांडर कौन था और उसको कैसे हलाक किया, इसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूंगा। दूसरी अहम इन्फॉर्मेशन है कि तालिबान के एक कमांडर ने पाकिस्तान के हवाले से एक अहम बयान दिया है, उस हवाले से मैं आपके साथ इन्फॉर्मेशन शेयर करूंगा। और तीसरी अहम ख़बर है कि भारत जो है अफ़गानिस्तान के इशू पे हमेशा प्रोपेगेंडा करता है और पाकिस्तान को बदनाम करता है। इस बार भारत का प्रोपेगेंडा जो है उनके ही अपने पुरानी साथी ने जो है बेनकाब किया है। इसकी डिटेल मैं आपकी खिदमत में पेश करूंगा, लेकिन इससे पहले मैं आपसे गुजारिश करता हूं कि अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी ज़रूर दबाएं ताकि इसी तरह आपको हम लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन पहुंचाते रहेंगे। नाजरीन, सबसे पहली इन्फॉर्मेशन जो है, तालिबान ने पंजशेर वैली में रेजिस्टेंस फोर्स के अहम कमांडर जो कि वहाँ के जो रेजिस्टेंस फोर्स के जो सरबराह हैं अमरुल्लाह सालेह, उनका भाई जो है रूहुल्लाह सालेह, उनको जो है रूहुल्लाह अजीज़ को कत्ल कर दिया है। और उनको कैसे कत्ल किया, पहले तालिबान ने उसको अपने गिरफ्तारी में ले लिया, उनको पकड़ लिया और फिर बाद में जुमरात की रात को जो है ये इत्ला आई कि उसको तालिबान ने जो है शॉट डेड कर दिया है, उनको हलाक कर दिया है। और उसकी ये हलाकत की जो ख़बर की तस्दीक है, उनके भतीजे ने ये तस्दीक की है कि उनका जो चाचा है वो तालिबान ने उनको हलाक कर दिया है। अमरुल्लाह सालेह यही चाहते थे कि उनको नुकसान पहुँचे और उनके जो है भाई की लाश गिरें और इसी तरह और न जाने कितने लोगों की लाश गिरेगी। उनको कई दफ़ा तालिबान ने भी समझाया कि आप हमारे सामने कुछ भी नहीं है, लेकिन हम नहीं चाहते हैं कि अफ़गानिस्तान में मज़ीद लाशें गिरें और किसी का कत्ल हो, कोई जो है बीवी का हस्बैंड हलाक हो, किसी का बेटा हलाक हो, किसी का बाप हलाक हो। तो वो नहीं चाहते हैं कि किसी की मज़ीद हलाकत जो है अफ़गानिस्तान में हो। लेकिन अमरुल्लाह सालेह अपनी बहादुरी समझ रहा था, तालिबान की ये लचक को वो अपनी बहादुरी समझ रहा था और उन्होंने फिर तालिबान के ख़िलाफ़ जो है रेजिस्ट करने का ऐलान कर दिया। उसका नतीजा ये मिला कि उनका अपना भाई जो है आज तालिबान के हाथों कत्ल हो गया है। और ये कत्ल जो है अमरुल्लाह सालेह जो हैं उनके लिए एक बहुत बड़ी बात है। ख़ुद तो वो अफ़गानिस्तान से भाग चुके हैं, वो ताजिकिस्तान में इस वक्त मौजूद हैं और उन पे भी कई अटैक जो हैं ऐसे किए गए हैं कि वो बाल बचें। उसके बाद भी तालिबान ने उनको ख़बरदार किया कि अगर आप हथियार डालते हैं तो हमारे साथ बातचीत करने के लिए अगर आप तैयार हैं तो हम आपको कुछ नहीं कहेंगे, हम माफ़ कर देंगे, जैसे कि हमने आम माफ़ी का ऐलान किया है। लेकिन वो पता नहीं टीपू सुल्तान बन रहे थे और निकले जो हैं एक डरपोक इंसान के अपने लोगों को छोड़ के वहाँ से भाग गए और अब उनकी लोगों की जो है कत्लेआम वहाँ पे जारी है। तालिबान अभी भी कह रहे हैं कि हथियार डालो, जंग का ख़ात्मा करो, हम आपको कुछ नहीं कहेंगे। अगर आप हमारे साथ इसी तरह लड़ने की बातें करेंगे और लड़ेंगे तो हम आपको फिर ठिकाने पहुंचाएंगे। तो ये थी ताज़ा तरीन ख़बर जो कि अमरुल्लाह सालेह के भाई के हवाले से थी, जो कि रेजिस्टेंस फोर्स के कमांडर भी थे, रूहुल्लाह अजीज़ उसका नाम था, जो कि हलाक हो गया है अब पंजशेर वैली में। तो इससे ये अंदाज़ा होता है कि पंजशेर वैली में जो है अमरुल्लाह सालेह को बड़ा नुकसान पहुंच गया है और पंजशेर वैली जो है वो अब तालिबान के हाथ में मुकम्मल आ चुका है। दूसरी अहम खबर मैं आपके साथ शेयर करूंगा कि तालिबान के एक कमांडर ने पाकिस्तान के हवाले से बयान दिया है। पिछले दिनों वहाँ पे कुछ ख़वातीन एहतिजाज कर रही थी और स्पेशली पाकिस्तान के ख़िलाफ़ वो एहतिजाज कर रही थी कि पंजशेर वैली में पाकिस्तान जो हैं वो तालिबान का साथ दे रहे हैं और वहाँ पे ड्रोन अटैक कर रहे हैं। ये नैरेटिव, जैसे कि हमने पहले भी आपको बताया कि इंडिया का नैरेटिव है, इंडिया का जो है एक प्रोपेगेंडा है और इंडियन मीडिया पे ही ये चीज़ बाहर आई और वहाँ से फिर उनके जो कारिंदे थे अफ़गानिस्तान में वो उन्होंने ये एक नैरेटिव बना के बाहर आई और पाकिस्तान के ख़िलाफ़ उन्होंने नारेबाजी की। उन ख़वातीन के बीच में एक तालिबानी कमांडर ने कहा कि हम जब तक ज़िंदा हैं हम पाकिस्तान के साथ रहेंगे, हम मरने तक पाकिस्तान के साथ रहेंगे। तो उनको वो जो तालिबानी कमांडर था उन्होंने उन ख़वातीन को, उन तमाम लोगों को खुला मैसेज दे दिया कि आप जितना मर्ज़ी एहतिजाज करें, आप जितना मर्ज़ी
چیخیں اور آپ کا جو رونا دھونا ہے وہ چاہے جتنا بھی ہو، ہم پاکستان کے ساتھ رہیں گے اور پاکستان کے ساتھ ہمیشہ رہیں گے۔ تو یہ اس بات سے واضح ہو گیا ہے کہ طالبان اور پاکستان کے درمیان یہ آپس کی جو بھائی چارے کا جو رشتہ ہے یہ بہت زیادہ مضبوط ہے، اور یہ جو انڈیا اور اسی طرح کے ان کے جو پروپیگنڈے کے جو الاکار ہیں یہ کسی صورت میں بھی خراب نہیں کر سکتے، اور نہ طالبان کسی کے پریشر میں آ سکتے ہیں۔ تو طالبان نے ان لوگوں کے بیچ میں کھڑے ہو کے کھل کے انہوں نے بیان دیا اور ان کو ایک قسم کی وارننگ دی کہ اگر آپ پاکستان کے خلاف جتنا مرضی آپ احتجاج کریں، نعرے بازی کریں، کچھ بھی نہیں ہونا، ہم پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں اور پاکستان کے ساتھ مرتے دم تک کھڑے رہیں گے۔ تو یہی وجہ ہے کہ پاکستان بھی جو ہے طالبان کی سپورٹ کر رہا ہے اور دنیا سے یہ کہہ رہا ہے کہ طالبان جو ہیں ان کی مدد کریں اور طالبان جو ہیں اکیلا ان کو نہ چھوڑا جائیں۔ تو ایسا لگ رہا ہے کہ پاکستان جو ہے انڈائریکٹلی طالبان کا سفیر بھی ہے، کہ دنیا میں طالبان کی بات کر رہا ہے کہ طالبان کو جو ہے ایکسیپٹ کیا جائے، طالبان کا ساتھ دیا جائے، تاکہ افغانستان میں مزید دہشت گردی نہ ہو، تاکہ افغانستان میں اور دہشت گرد جنم نہ لے سکیں اور جن سے پھر دنیا میں کوئی کسی کو نقصان نہ پہنچے۔ اب دنیا کو بھی احساس ہو گیا ہے کہ طالبان تو ایک حکومت تھی، ان کا کوئی قصور نہیں تھا دہشت گردی میں، لیکن ان کو مجبور کیا گیا اور ان کو لڑنے پر مجبور کیا گیا۔ تو بالآخر 20 سال بعد وہ واپس اپنے ملک آئے اور ان کا ملک اب ان کے قبضے میں ہے۔ 20 سال پہلے 9/11 کو امریکہ میں ٹوین سٹی پر جو حملہ ہوا تھا، اس کے بعد وہ الزام افغانستان پر لگایا گیا تھا، اسامہ پہ لگایا گیا تھا۔ اس کے بعد جو ہے امریکہ نے اپنے اتحادیوں سمیت 50 ممالک سے زیادہ مل کر افغانستان پر انہوں نے اٹیک کیا اور افغانستان کو 20 سال تک جنگ زدہ علاقہ جو ہے اس میں تبدیل کیا، اور افغانستان میں 20 سال تک یہ جنگ جاری رہی۔ آج 9/11 ہے، 20 سال مکمل ہو گئے ہیں 9/11 اٹیک کے، اور اس کے بعد جو ہے افغانستان اور دنیا کی جو ہے صورتحال مکمل چینج ہو گئی 9/11 کے بعد۔ آج دوبارہ جو ہے جو صورتحال ہیں وہ بحالی کی طرف آگے بڑھ رہے ہیں، لیکن کچھ ایسے عناصر ہیں جو کہ نہیں چاہتے ہیں کہ دنیا میں اب مزید اور اسی طرح امن قائم ہونے جائیں یا امن قائم ہو۔ تیسری اہم خبر یہ ہے کہ انڈیا کا پروپیگنڈا تو ہمیشہ ہوتا ہے اور پاکستان کے خلاف ہی ہوتا ہے۔ اس بار انہوں نے پروپیگنڈا کیا تھا کہ طالبان نے عبداللہ کو، جو کہ افغانستان میں سیاسی پولیٹیکل پارٹی کے سربراہ بھی ہیں اور حکومت میں بھی رہ چکے ہیں۔ تیسری اہم خبر یہ ہے کہ انڈیا ہمیشہ جھوٹ اور پروپیگنڈا پہ مبنی جو ہے انفارمیشن شیئر کرتا ہے، جس میں کوئی حقیقت اور صداقت نہیں ہوتی۔ اور اسی طرح ایک اور خبر انہوں نے انڈین میڈیا پر انہوں نے شیئر کی، جو کہ عبداللہ کے حوالے سے ہیں۔ عبداللہ جو ہیں فارمر ایگزیکٹو تھے افغانستان کے اور پولیٹیکل پارٹی کے سربراہ بھی ہیں، وہاں کے ایک پولیٹیکل پاور بھی رکھتے ہیں۔ ان کے حوالے سے انڈین میڈیا پر ایک خبر نشر کی گئی جس میں کہا گیا کہ طالبان نے عبداللہ کو گرفتار کر کے نامعلوم جگہ منتقل کر دیا ہے۔ بات میں یہ جو عبداللہ ہیں یہ افغانستان میں پہلے جو 20 سال انڈیا افغانستان میں رہا ہے، ان کی ایک قسم کے الائی تھے، پرو انڈین تھے۔ تو انہوں نے ٹویٹ کرتے ہوئے انڈین میڈیا کا پروپیگنڈا بے نقاب کر دیا اور ان کو جو ہے پوری دنیا کے سامنے بے نقاب کر دیا کہ ایسی کوئی خبر نہیں ہے، میں اپنے گھر موجود ہوں اور میں طالبان کے ساتھ کوارڈینیشن میں ہوں اور ہم جو فارنرز ہیں افغانستان سے نکالنے میں مدد کر رہے ہیں۔ یہ جو خبر دی گئی ہے کہ طالبان نے ان کو گرفتار کر کے کسی نامعلوم جگہ منتقل کر دیا ہے، یہ سراسر بے بنیاد اور جھوٹ پر مبنی ہے۔ انڈین میڈیا کا تو جھوٹ ہمیشہ بے نقاب ہوتا ہے۔ پچھلے دنوں انہوں نے پاکستان پر الزام لگایا تھا کہ پنچیر ویلی میں پاکستان نے ڈرون اٹیک کیے، اور وہ ڈرون اٹیک جو ہیں وہ ایک گیم شو دکھایا تھا، گیم جو دکھا کے پاکستان پہ الزام لگاتے ہیں۔ تو یہ اس قسم کا میڈیا ہے، بالکل نان پروفیشنل لوگ وہاں پہ کام کرتے ہیں، جو کہ جرنلزم کا ان کو بالکل پتہ ہی نہیں ہے، بیسک پرنسپل کا نہیں پتہ، بس جھوٹ بولو اور میڈیا پہ بیٹھ کے جو ہے اپنے آپ کو صحافی کہو۔ تو پوری انٹرنیشنل میڈیا کے بھی لیے یہ ایک باعث تشویش ہونا چاہیے، اور انٹرنیشنل جو جرنلسٹ کی جو کمیونٹی ہے ان کو بھی اس چیز کو ریز کرنا چاہیے کہ انڈین میڈیا پہ
ہر بات جو ہے جھوٹ پر مبنی ہوتی ہے، لہٰذا اب انٹرنیشنل میڈیا کو بھی یہ احساس ہونا چاہیے کہ انڈین میڈیا پہ جو چیزیں نشر ہوتی ہے وہ جھوٹ پہ مبنی ہوتی ہے، وہ پروپیگنڈا پہ مبنی ہوتی ہے، حقیقت میں کچھ بھی ایسا نہیں ہے۔ جیسا کہ پچھلے دنوں آپ نے دیکھا کہ انڈین میڈیا پہ ایک رپورٹ جو ہے ہر چینل پہ نشر ہو رہی تھی کہ پاکستان جو ہے پنچیر ویلی میں ڈرون اٹیک کر رہا ہے، اور وہ جو ڈرون اٹیک تھا وہ ایک گیم انہوں نے اپنے ٹی وی چینل پر دکھایا کہ یہ دیکھو پاکستان جو ہے ڈرون اٹیک کر رہا ہے، بیسیکلی وہ ایک گیم دکھا رہے تھے۔ تو اس کے علاوہ بھی بہت سارے ایسے مذاق خیز جو ہیں چیزیں انڈین میڈیا پہ نشر ہوتی رہی ہے۔ تو اب انٹرنیشنل میڈیا کو بھی احساس ہونا چاہیے کہ انڈین میڈیا کی کوئی خبر پہ بھی کان نہ دھریں، ان پہ بالکل فوکس نہ کریں، کیونکہ ان کو احساس ہونا چاہیے کہ انڈین میڈیا سراسر جھوٹ پہ مبنی ہے، یہ جھوٹ پہ قائم ہے، ان میں کوئی صداقت نہیں ہے، کوئی حقیقت نہیں بولتے ہیں، یہ سراسر جھوٹ اور پروپیگنڈا پہ مبنی جو ہیں خبریں بنا کے جو ہیں آگے نشر کرتے ہیں۔ تو لہٰذا انڈین میڈیا کی جو ورتھ ہے وہ دن بدن گرتی جا رہی ہے۔ انٹرنیشنل میڈیا کو اب مکمل طور پر انڈین میڈیا کا بائیکاٹ کرنا چاہیے، ان پہ بالکل فوکس نہیں دینا چاہیے کہ انڈین میڈیا کیا دکھا رہا ہے یا کیا کچھ کہہ رہا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔